بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ناظرین، ایک ہی ٹی وی سے اسٹرالوجر علی زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین، ہماری ایک ویڈیو کا کچھ سلسلہ جاری تھا جس میں میں ایک زوڈک سائن کو لے کر اس کی تمام زوڈک سائنس کے ساتھ جو کمپیٹیبلٹی ہے اس کو ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے، جس میں ہم نے برج اسد تک ڈسکس کر لیا ہے. آج ہم گفتگو کریں گے برج سملا، ورگو والے لوگ کہ ورگو والے جو لوگ ہیں ان کی تمام برجوں کے ساتھ، تمام زوڈک سائنس کے ساتھ کمپیٹیبلٹی کس طرح سے رہتی ہے، اور یہ اپنی زندگی کو ان کے ساتھ کس طرح سے گزارتے ہیں، یا جو ان کو اپنی زندگی میں پیار، محبت، شادی، شراکت داری، بزنس پارٹنر، دوستی یا کسی بھی معاملے میں شریک کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ ان کے تعلقات کس طرح سے رہیں گے. ناظرین، برج سملا والے، ورگو والے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی کے ساتھ بھی بآسانی ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں. جب تک یہ کسی کو پرمیشن نہ دیں تب تک کوئی بھی شخص یا صاحبہ ان کی زندگی میں شامل نہیں ہو سکتی. چونکہ اگر اس کا ہم تجزیہ دیں تو سکرین کے اوپر ایک چارٹ آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے، جس میں رائٹ سائڈ کے اوپر دوست سیارے آپ کو نظر آ رہے ہیں اور لیفٹ سائڈ پہ دشمن سیارے نظر آ رہے ہیں، اور سب سے نیچے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ غیر جانبدار سیارہ، اور وہ ہے عطارد، جس کا تعلق ہے برج سملا کے ساتھ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برج سملا یہ ایک غیر جانبدار سیارہ ہے. یہ دوست سیاروں کے ساتھ بھی ٹھیک رہتا ہے اور دشمن سیاروں کے ساتھ بھی ٹھیک رہتا ہے، لیکن اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کا اپنا موڈ مزاج کس طرح سے ہے، یا ان سے کس طرح کے مفاد ان کو چاہیے، یا کس طرح سے حاصل کرنا ہے. کچھ ایسے تعلق ہوتے ہیں جیسے والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، کچھ ایسے رشتے ہیں کہ جس میں انسان نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکتا، لیکن برج سملا والے لوگ اس کے اندر بھی اپنے آپ کو اپنی مرضی اور خواہش کے مطابق ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ اگر کسی سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور درینہ آپ کی یہ خواہش ہے کہ یہی شخص آپ کی زندگی کا حصہ بنے، تو اس میں بھی برج سملا والے بڑی سوچ سمجھ سے، بردباری کے ساتھ اپنے ڈیسیجنز کے اوپر عمل کرتے ہیں، بغیر سوچے سمجھے کوئی قدم جو ہے وہ نہیں اٹھاتے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ برج سملا کی جو کمپیٹیبلٹی ہے برج حمل کے ساتھ، ایریز کے ساتھ، وہ اس طرح سے ہے کہ رائٹ سائڈ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سب سے ٹاپ پہ لکھا ہوا ہے مریخ. تو مریخ کے ساتھ عطارد غیر جانبدار سیارہ ہے، تو اس کے ساتھ اس کی کمپیٹیبلٹی اس کی مرضی اور خواہش کے ساتھ ہوتی ہے کہ برج سملا والے برج حمل والوں کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں، لیکن اگر ان کے اصول، ان کے کلیوں اور قاعدوں کے مطابق چیزیں نہیں ہیں تو پھر ان کے ساتھ زندگی گزارنا ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ برج سور والوں کے ساتھ، لیفٹ سائڈ کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا سکرین پہ جہاں پہ لکھا ہوا ہے زہرہ، برج سور کا جو سیارہ ہے زہرہ، تو زہرہ کے ساتھ بھی اس کی کمپیٹیبلٹی جو ہے وہ ایک نیوٹرل نارمل کمپیٹیبلٹی ہے، لیکن چونکہ زہرہ کا تعلق ہے پیار، عشق اور محبت کے ساتھ، تو عطارد کو پیار بھی چاہیے، اس کو عشق بھی چاہیے، اس کو محبت بھی چاہیے، اور اس کو عزت بھی چاہیے، رسپیکٹ بھی چاہیے. تو جب تک برج سور والے برج سملا والوں کو پیار دیں گے، رسپیکٹ دیں گے، عزت دیں گے، تب تک ان کا آپس میں جو ریلیشن ہے وہ بہت اچھا چلتا رہے گا. جیسے ہی ان چیزوں میں کمی واقع ہونا شروع ہو جائے گی تو ان کا ریلیشن پرابلم میں پڑ سکتا ہے. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں برج جوزا کا تعلق برج سملا والوں کے ساتھ. برج جوزا کا حاکم سیارہ عطارد، برج سملا کا بھی حاکم سیارہ عطارد. ناظرین، آپ نے ایک مقولہ تو سنا ہوگا کہ ایک جگہ پہ دو عقل مند یا دو سیانے جو ہیں وہ نہیں رہ سکتے. دونوں ساری زندگی ایک دوسرے کو عقل سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، ایک دوسرے کو اپنی مرضی کے مطابق چلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب ایک دوسرے کے اوپر حاوی نہیں ہو پاتے یا ایک دوسرے کو اپنی مرضی کے مطابق نہیں ڈال دیتے تب تک آپس میں نوک جھوک چلتی رہتی ہے. بہرحال ایک اچھی زندگی تو گزار دیتے ہیں، لیکن اینڈ پہ یہی سننے کو ملتا ہے کہ ہمیں پیار سچا نہیں ملا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں برج سرطان.
برج سرطان جی کا حاکم سیارہ قمر آپ رائٹ سائڈ پہ اس وقت دیکھ رہے ہیں، اور برج سملا کا حاکم سیارہ عطارد جو کہ غیر جانبدار سیارہ سکرین پہ سب سے نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو برج قمر والے لوگ اگر ان کے مزاج میں غیر مستقل مزاجی ہو، کیونکہ برج سملا والے ہمیشہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو بھی شخص ان کی زندگی میں شامل ہو وہ ایک سیانہ شخص ہو، عقل مند شخص ہو۔ اگر کینسیرینز اپنے مزاج میں ٹھہراؤ پیدا نہیں کریں گے، اپنے آپ کو برج سملا کے مطابق نہیں ڈالیں گے، تو برج سملا والے ایک لمحہ ایک سیکنڈ بھی نہیں سوچتے کہ بلیم گیم شروع کر دیتے ہیں اور تنقیدی گفتگو بہت زیادہ کرتے ہیں برج سرطان والوں کے بارے میں۔ اور برج سرطان جو کہ راہ فرار اختیار کرتا ہے ہمیشہ، کبھی مصروفیت کے بہانے، کبھی دوستوں کے ساتھ، کبھی آفس میں کام، تو اس قسم کی چیزیں ساری زندگی ایک دوسرے کے ساتھ چلتی رہتی ہیں۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایک اچھا کپل بن سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ برج سرطان والوں کو برج سملا کے مطابق ڈھالنا پڑے گا۔ اگر وہ نہیں کریں گے تو ساری زندگی تنقید ان کو سننی پڑے گی۔ پھر اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں برج اسد۔ برج اسد جس کا حاکم سیارہ شمس موجود ہے رائٹ سائڈ پہ سکرین پہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد غیر جانبدار سیارہ برج سملا کا عطارد سکرین کے سب سے نیچے موجود ہے۔ برج اسد اور برج سملا کا جو حاکم سیارہ شمس اور عطارد، ان دونوں کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ جب بھی ہم کسی کا زائچہ بناتے ہیں تو یہ دونوں سیارے ایک دوسرے کے قریب قریب رہتے ہیں۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ جیسے برج اسد جو ہے وہ ایک ملک کا بادشاہ ہے، اور اس ملک کو چلانے کے لیے جو فائنانس منسٹر ہوتا ہے، جس کو ہم پرانے وقتوں میں منشی بھی کہتے تھے، حساب کتاب رکھنے والا، تو وہ برج سملا ہے۔ کہ برج اسد ہمیشہ برج سملا کے ساتھ کمفرٹیبل رہتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے بغیر نہیں چل سکتے۔ کہ اگر ایک طاقتور ہے تو دوسرا اس کی طاقت کا، اس کے ایگزسٹ کرنے کا، اس کے رہن سہن کا، ہر چیز کا رکھ رکھاؤ کا سارا حساب کتاب رکھتا ہے۔ دونوں بہت اچھا کپل ثابت ہوتے ہیں، اگر دوستی ہے یا شادی ہے یا پیار ہے یا محبت ہے، تو ایک دوسرے کے لیے ہمیشہ کمفرٹیبل رہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں برج سملا جس کا سیارہ عطارد ہے، اور برج سملا والے ہی لوگ جس کا سیارہ عطارد، کہ دونوں برج سملا والے اگر ہیں تو وہ کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی ایک چیز بڑی اہم اور امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ سمجھنے کی ہے کہ عطارد ایک ایسا سیارہ ہے جو کسی کے ساتھ بھی بآسانی ایڈجسٹ ہو سکتا ہے، لیکن اپنے جیسوں کو برداشت نہیں کرتا۔ کہ اپنے مزاج، اپنے موڈ اور اپنے جیسے لوگ اگر یہ کہیں پہ دیکھیں تو پھر اس کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رہنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر ایک میل برج سملا ہے، ایک فیمیل برج سملا ہے، تو دونوں ساری زندگی ایک دوسرے کے ساتھ نوک جھوک میں زندگی گزار دیتے ہیں اور بالکل بھی اچھے کپل ثابت نہیں ہوتے۔ جب ایک دوسرے کے سامنے ہوتے ہیں تو تنقید کرتے ہیں، جب ایک دوسرے کے سامنے نہیں ہوتے تو ایک دوسرے کا احساس، ان سے پیار، محبت اور بہت سارے ایسے گلے شکوے دماغ میں سوچتے رہتے ہیں کہ جب ہم ملیں گے تو پھر ہم اس بارے میں گفتگو کریں گے۔ بہرحال ان دونوں کی اگر کمپیٹیبلٹی دیکھیں تو اتنی زیادہ اچھی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہوتی۔ پھر اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں برج میزان لبرا کی، جس کا سیارہ ہے زہرہ، اور برج سملا کا سیارہ ہے عطارد۔ زہرہ موجود ہے لیفٹ سائڈ کے اوپر، اور میں نے جیسے کہ پہلے بھی بتایا کہ زہرہ کا تعلق پیار محبت کے ساتھ ہے، عزت کے ساتھ ہے، کہ دنیا میں جتنی بھی محبت ہے وہ ساری کی ساری زہرہ کنٹرول کرتا ہے۔ اور اگر برج سملا والے، ان کو لبرا والوں سے پیار ملے گا، محبت ملے گی، رسپیکٹ ملے گی، اور ساری چیزیں ان کو ملیں گی، تو یہ برج سملا والے برج لبرا والوں کا بہت زیادہ خیال بھی رکھتے ہیں، ان کی خدمت بھی کرتے ہیں۔ یہ بہت اچھا کپل بن سکتا ہے اگر اس دو زوڈک سائن کے سیارے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارنی ہے یا کسی بھی شعبے میں ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں برج عقرب۔ برج عقرب جس کا سیارہ ہے مریخ، اور برج سملا جس کا سیارہ ہے عطارد۔ مریخ موجود ہے رائٹ سائڈ کے اوپر، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ عطارد
और मरीख, ये ज़रा थोड़ा सा कॉम्बिनेशन समझने की ज़रूरत है। हमेशा एक शख्स को अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए एक ऐसे शख्स की ज़रूरत होती है जो फाइनेंशियली तौर पे उसको सपोर्ट करे। लेकिन अगर बुर्ज अकरब वालों के ऊपर चेक एंड बैलेंस रखा जाए, उनसे पूछ गुछ की जाए, तो ये चीज़ उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं होती, चूँकि बुर्ज अकरब वाले ज़िंदगी को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाने की कोशिश करते हैं। अगर सुमला वाले बुर्ज अकरब वालों के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अगर वो इस तरह से गुजारें कि उनको उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने दें, तो फिर एक अच्छा कपल साबित हो सकता है। अगर एक दूसरे पे चेक एंड बैलेंस रखेंगे, एक दूसरे से पूछेंगे कि आप क्या कर रहे हो, तो फिर दोनों का साथ बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। फिर इसके बाद हम बात करते हैं बुर्ज कौस और बुर्ज शिमला की कंपैटिबिलिटी। बुर्ज कौस वाले अफराद जिनका सयारा है मुश्तरी, जो मौजूद है राइट साइड पे, और बुर्ज शिमला का सयारा है अतारद, जो कि गैर जानबदार सयारा है। मुश्तरी इसका ताल्लुक रूहानियत के साथ है, ये कभी भी किसी के साथ कोई बैर, कोई नफरत या कोई नेगेटिव चीज़ नहीं रखता। तो बुर्ज कौस वाले हमेशा बुर्ज शिमला वालों के काम आते हैं, उनकी खिदमत करते हैं, उनका ख्याल भी रखते हैं, और इसी तरह बुर्ज शिमला वाले भी बुर्ज कौस वालों का ख्याल रखते हैं, बल्कि उनकी सोच की कदर करते हैं। तो ये एक अच्छा कपल साबित हो सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन की, जिसका सयारा है जुहल, लेफ्ट साइड पर मौजूद है। बुर्ज अतारद और जुहल की आपस में कंपैटिबिलिटी सबसे ज़्यादा अच्छी और बेहतर हो सकती है। उसकी सबसे बड़ी वजह और रीज़न ये है कि अतारद हमेशा जुहल से डर के रहता है, और जुहल जो है वो जानता है कि उसने अपनी चीज़ों को किस तरह छीन के हासिल करना है। तो बुर्ज शिमला वाले और बुर्ज जद्दी वाले एक दूसरे के साथ अच्छा कपल तब साबित होगा जब जद्दी वाले बुर्ज शिमला पे हावी होंगे। लेकिन बुर्ज शिमला वालों की हमेशा ये कोशिश रहती है कि कोई भी उनके ऊपर ज़्यादा हावी ना हो सके। दोनों अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं अगर शिमला वाले कॉम्प्रोमाइजिंग हो, हालात सिचुएशन के मुताबिक कॉम्प्रोमाइज़ करना जानते हों। लेकिन कैप्रिकॉन वाले अगर कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं होंगे बुर्ज शिमला वाले, तो फिर एक दूसरे के साथ इनका रहना मुश्किल हो सकता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि बुर्ज दल्व एक्वेरियस, जिसका सयारा है जुहल, जो कि लेफ्ट साइड पे मौजूद है, और बुर्ज शिमला जिसका सयारा है अतारद, गैर जानबदार। सेम वही चीज़ें जो मैं बुर्ज जद्दी के लिए बता रहा था, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ज़रा थोड़ा सा गौर करने की ज़रूरत है, वो ये है कि बुर्ज दल्व का सिंबल आपने देखा होगा पानी, कि पानी अपना रास्ता खुद ही बनाता है, उसको कभी भी किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं होती, किसी के साथ की ज़रूरत नहीं होती। अगर वो किसी को अपने साथ मिलाता है या जोड़ता है, तो उसका मकसद ये नहीं होता कि वो किसी पे डिपेंड करता है। इंडिपेंडेंट एक ज़ोडिक साइन है। तो बुर्ज शिमला वाले बुर्ज दल वालों के साथ ज़िंदगी अच्छी तब गुजार सकते हैं जब इंडिपेंडेंटली एक दूसरे को काम करने दें, कि एक दूसरे का कामों में मदाखलत ना करें। अब इसके बाद हम बात करते हैं बुर्ज हूत पाइसिस की, जिसका सयारा है मुश्तरी, जो कि राइट साइड पे मौजूद है, और बुर्ज शिमला का अतारद सयारा गैर जानेदार सबसे नीचे मौजूद है। तो मुश्तरी खैर बरकत का सयारा, फलाह बहबूद का सयारा, प्यार का सयारा, बुज़ुर्गी का सयारा, अदब का सयारा। तो हमेशा बुर्ज हूत वाले और बुर्ज शिमला वाले एक दूसरे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं। बुर्ज शिमला वाले जो मर्ज़ी करते रहे, बुर्ज हूत वाले कभी भी उनको किसी भी मामले में तकलीफ़ नहीं पहुंचाते, बल्कि उनके लिए आसानियां और सहूलतें फराहम करते हैं। नाज़रीन, ये एक सरसरी सा तज़िया था इल्म नजूम के कुलियों और कायदों के मुताबिक, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह मैंने बताया इसी तरह हो। अगर आपके जायचे में स्टार्स की पोजीशन बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो आप उन सयारों के साथ भी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं जिनके साथ आपकी कंपैटिबिलिटी मैच नहीं करती, या आपके जो निकाह का वक्त है वो अच्छा है, या किसी के साथ दोस्ती का आगाज़ किया है वो किसी अच्छे वक्त पे किया है, तो उसके भी बहुत ज़्यादा गहरे असरात होते हैं। आप इस वीडियो को सुनने के बाद बिल्कुल भी जिन लोगों के साथ आपका ताल्लुक़ है उसको ख़राब मत करें।
उसको मज़ीद बेहतर करने की कोशिश करें, यही हमारा मकसद है, ताकि आप लोगों तक एक बेहतरीन रहनुमाई जो है वो पहुंच सके। इंशाल्लाह ताला नई वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।